انداز اور رابطوں کے ذریعے بدل ڈالے ہیں، بلکہ محب اور محبوب میں روایتی دوریاں بھی ختم کر دی ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ نوجوانوں کی اکثریت شاید چلمن سے بھی بے خبر ہو کہ یہ ماضی کا قصہ ہو چکی۔ یادش بخیر، یہ وہی چلمن ہے جس کا احترام 25-30 سال پہلے تک عام ہی نہیں، واجب بھی تھا۔ اس وقت بننے والی فلموں میں بھی چلمن کا ذکر آتا تھا۔ ایک فلم میں شادی کے بعد ہیرو جب چلمن کے پیچھے سج دھج کر بیٹھی اپنی نوبیاہتا بیوی سے ملاقات کے لیے گھر میں داخل ہوتا ہے، تو وہ شعری بندش میں اپنی اہلیہ سے یوں مخاطب ہوتا ہے۔ یہ جو چلمن ہے، ادب کی طرح پاکستان میں بھی بس روایت کی حد تک ہی باقی رہ گئی ہے۔ گو راولپنڈی کے علاقے صدر میں واقع چک بازار چلمنوں یا چکوں کو نت نئے انداز میں لوگوں تک پہنچانے کا ایک ذریعہ ہے، لیکن اب انہیں پردے کے لیے نہیں بلکہ دریچوں، دیواروں اور کھڑکیوں کی آرائش اور سجاوٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ چک بانس یا دریا کنارے اگنے والے سرکنڈے کی تیلیوں کو سوت میں ترتیب سے باندھ کر بنائی جاتی ہے۔ پہلے یہ تمام کام ہاتھ سے ہوتا تھا، لیکن اب اس کے لیے مشینوں کی مدد دی جاتی ہے۔ راولپنڈی چک بازار میں چک تیار نہیں کی جاتی، بلکہ صرف اس کی ترتیب و آرائش ہوتی ہے۔ اس کی چادر یعنی بنیاد بابا بلے شاہ کے شہر قصور میں مشینی کھڈیوں پر بنائی جاتی ہے۔ کاریگر مشینوں کی مدد سے اس پر خوبصورت بیل بوٹے، آرائشی پٹیاں، کارنر، بارڈر اور نقش و نگار بناتے ہیں۔ پھر قصور سے ہی چکوں کے بڑے بڑے رول ملک کے مختلف شہروں کو بھجوائے جاتے ہیں، جہاں کاریگر انہیں مطلوبہ سائز اور ڈیزائن کے مطابق کاٹ لیتے ہیں۔ ایسی چک کٹائی کر رہے ہیں پہلا جی۔ چک دے اندر اون دا استعمال ہے، دھاگے دا استعمال ہے، تیلی دا استعمال ہے۔ یہ چیز جو ہے یہ کھڈی میں استعمال ہوتی ہے۔ یہ جو ہے نا یہ ہاتھ سے اس کو جو ہے نا بناتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ چک خالصتاً مشرقی روایت ہے، لیکن چین اس میدان میں بھی مقامی کاریگروں کے مقابل آ گیا ہے، اور اب مارکیٹ میں چائنا چک بھی دستیاب ہے۔ مشینوں کی مدد سے بنائی جانے والی چائنا چک مقامی چک کی نسبت ہلکے مٹیریل سے تیار کی جاتی ہے، لیکن خریداروں میں بے حد مقبول ہے۔ یہ تیلی جو ہے نا قصور یا چھانگا مانگا کے جنگلات سے جو ہے نا، اس کے علاوہ کشمیر کے جنگلات ہو گئے، کے پی کے کے جنگلات جو ہے نا مری نتھیا گلی سے۔ پر اسکیئر فٹ کے حساب سے ہوتی ہے۔ یہ ہینڈ میڈ چک جو ہے نا 100 روپے اسکیئر فٹ سے لے کر چکوں کے علاوہ سرکنڈوں اور بانس کی تیلیوں سے بنی ٹوکریاں، موڑے، مختلف طرز کے ریک، الماریاں، بک شیلف، ڈیکوریشن پیس، آئینے، ہیٹ، ٹوپیاں، ڈسٹ بن اور دوسری اشیاء تیار کی جاتی ہیں۔ ڈیکوریشن پیسز اور ٹوکریوں کے لیے شہتوت کی لکڑی بھی استعمال ہوتی ہے، جبکہ آم یا جامن کی لکڑی سے دلکش پرانی ٹکڑے بھی بنائے جاتے ہیں۔
कहते हैं कि रिवायतें अमर होती हैं। चिकों को पर्दे के तौर पर दरवाजों पर लटकाने का रिवाज बेशक खत्म हो चुका, लेकिन ये किसी न किसी तौर और अंदाज में मौजूद जरूर है। आज के तेज रफ्तार दौर में चिकों पर हाथ से काम करने वाले कारीगर भी बहुत कम रह गए हैं, लेकिन कहीं कहीं ऐसे हुनरमंद बहरहाल पाए जाते हैं जो अपने हाथों की सन्नाई से इस खूबसूरत रिवायत को जिंदा रखे हुए। अब इजाजत दीजिए, अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।